جا رہی ہوں، یہ بہت ہی نایاب ہے۔ طالب اور مطلوب کو حاضر کرنے والا یہ وظیفہ ہے۔ اگر کوئی طالب ہے تو جس مطلوب کے لیے وہ وظیفہ کرے گا وہ فوراً حاضر ہوگا۔ طریقہ بہت آسان ہے، بہت نایاب ہے، آپ ایک دفعہ ضرور کیجئے گا اگر آپ کسی کو بلانا چاہتے ہیں یا آپ کسی کو طلب کرنا چاہتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، چمبیلی کے پھول، چمبیلی کے پھول آپ نے لے لینے ہیں اور ان کے اوپر آپ نے ایک دعا پڑھنی ہے، یا وضو دو، یا وضو دو۔ صرف 1100 مرتبہ آپ دعا پڑھو گے یا وضو دو، اور دل میں آپ تصور رکھو گے اور کوشش کریں کہ جو آپ چمبیلی کے 7 پھول لو تو ان میں سے 6 جو پھول ہیں وہ آپ نے کسی ہرے بھرے درخت یا پھلدار درخت کے اوپر آپ نے جو ہے ڈبا دینے ہیں، لیکن ان پھولوں کے اوپر آپ دم نہیں کرو گے، ٹھیک ہے؟ ان پھولوں کے اوپر آپ دم نہیں کرو گے، لیکن جس پھول کے اوپر رکھو گے سارے اکٹھے ہی، لیکن جو آپ نے اپنے طالب کو بھیجنا ہے یا اپنے پاس رکھنا ہے وہ پھول الگ ہوگا، ٹھیک ہے؟ اس پھول پر ایک پر بس آپ دم کرو گے، تو باقی پڑھائی کے وقت تمام پھولوں کو اپنے پاس رکھو گے، اور جو 6 پھول ہیں ان کو آپ کسی ہرے بھرے درخت کے نیچے آپ دبا دو گے، مٹی کے نیچے دبا دو گے، ٹھیک ہے؟ اور جو دوسرا پھول ہے، جو ایک آپ اس کو آپ اپنے پاس رکھو گے، یا آپ روز اس کی خوشبو، اگر ہو سکے تو آپ نے جس کو بلانا ہے تحفے کے طور پر اس کو وہ پھول بھیج دو، یا کوئی اس کو وہ پھول سنگا دے، تو بہت ہی لاجواب ہے، بہت ہی نایاب ہے اور بہت اعلیٰ ہے۔ اور اگر میاں بیوی کا مسئلہ ہے تو بیوی اپنے کمرے میں وہ پھول رکھ لے، ان کو درخت کے نیچے نہ رکھے بلکہ اپنے کمرے میں رکھ لے، تو جیسے جیسے خوشبو کمرے میں ان پھولوں کی پھیلے گی تو جو بھی وہاں پر آئے گا اس کا دیوانہ ہو جائے گا، چاہے سسرال میں کوئی اس سے ناراض ہو یا کوئی اس کو پریشان کرتا ہو۔ یہ بہت نایاب ایک جو ہے وظیفہ ہے، آپ یہ لازمن کیجئے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری پوری کوشش ہے کہ میں ایسے لاجواب وظیفے آپ کے ساتھ پیش کروں جس کی آپ کو ضرورت ہے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں میں ضرور آپ کے ساتھ بہت اعلیٰ اور نایاب وظیفے بھی شیئر کروں گی، جو رزق کے لیے اور پریشانیوں کے لیے بھی ہوں گے۔ اور عملیات کے لیے تو میرا پہلا ہی عزم ہے کہ عملیات کی جو ویڈیوز ہیں وہ جلد سے جلد اور سے اچھی اچھی پوسٹ کی جائیں۔ اجازت چاہیے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے